बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है सुबह वतन और एक खूबसूरत सुबह के साथ पैगाम टेलीविज़न का ये प्रोग्राम आपके सामने है। मैं हूँ नवीद निज़ामी। आज हम अपने प्रोग्राम में जो बात करेंगे 14 नवंबर, जो ख़ास तौर पर इस हवाले से भी जाना जाता है कि डायबिटीज़ के हवाले से इस पे बात की जाती है, इसके तदारुक के लिए बात की जाती है। इसमें सेहत आमा की जो चीज़ें हैं उन पे बात करेंगे, इलाज मौलजी की बात करेंगे, एहतियाती तदाबीर की बात करेंगे, उन कीमती ज़िंदगियों की बात करेंगे जो डायरेक्ट इससे अफेक्ट होती हैं। ना सिर्फ वो मरीज़ बल्कि उनसे मुंसलिक ख़ानदान का हर फ़र्द, उनकी ज़िंदगियाँ भी मुतासिर होती हैं। इसके तदारुक पे बात होगी। और एक और जो डेंगू के हवाले से आजकल बहुत ज़ुबान ज़देआम है, बल्कि आज मैं जब प्रोग्राम के लिए सुबह सवेरे आ रहा था तो मेरे हमनामी हैं डॉक्टर नवीद, उनसे मेरी बात हो रही थी। तो मैं गाड़ी चलाते जब उनसे बात कर रहा था, कह रहे थे कि बड़ी शदीद एहतियात की ज़रूरत है, सैकड़ों मरीज़ आ रहे हैं, एहतियाती तदाबीर इख्तियार नहीं की जा रही, गवर्नमेंट की जानिब से बाहर कहा जा रहा है, सोशल वर्कर कह रहे हैं, सोसाइटी में लोग बात कर रहे हैं, लेकिन मरीज़ों की तादाद बढ़ती जा रही है। इस पिछले वीक की बात करें तो चंद एक दिनों में ही 500 के करीब मरीज़ इफ़ेक्ट हो चुके हैं जो इलाज मुआलजे में मसरूफ़ हैं। 18-20 के करीब एक रफ सा एस्टिमेट है, कीमती जानें ज़ाया हो चुकी हैं। तो बहुत एहतियात की ज़रूरत है। आज का फॉर्मेट आपको बताता चलूँ, जिस तरह आपको पता ही है कि तलावत कुरान करीम से आगाज़ करेंगे। आज की बात, आज की शख्सियत, बड़ी अहम शख्सियत, तारीख़ी शख्सियत, उनके बारे में बात करेंगे जिनकी गरां कदर खिदमात और एक ऐसी एफ़र्ट शामिल है तिब्बे नबवी के हवाले से, किताब के हवाले से उन्होंने जो कहा, जिसमें तकरीबन हर बीमारी का इलाज भी बयान किया गया है। सिर्फ हमें जानने की ज़रूरत है। वो कहा जाता है ना कि हर दवा का इलाज भी मौजूद है, सिर्फ एफ़र्ट करने की ज़रूरत है, जानने की ज़रूरत है, कोशिश करने की ज़रूरत है। इस पे बात होगी। फिर उसके बाद प्रोग्राम हमारा जो आगे बढ़ेगा तो शरई सवालात, आज का वजीफ़ा, जादू जन्नात पे भी बात करेंगे। जिस तरह आपके बहुत से सवालात हमें व्हाट्सएप पे आ रहे हैं, कुछ बात आज सोशल मीडिया की भी होगी, क्योंकि हमारा जो सोशल मीडिया का अपना एक ग्रुप है, जो हमारे टीम मेंबर्स हैं वो बड़े विजिलेंट हैं। और जो आपकी आरा आती है, जो राय आती है, हाँ, ये भी एक थोड़ी सी ऐसी लाइन है जिस पे हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में कि राय ज़रूर दें लेकिन राय कायम ना करें। जल्दी मत कीजिए राय कायम करने में। तो आगे बढ़ते हुए ख्वाबों की ताबीर भी होगी और प्रोग्राम का अख्ताम करेंगे नाते रसूल मकबूल से। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें और सुबह सवेरे मेरे जो मोअज़्ज़िज़ मेहमान मुझे ज्वाइन कर चुके हैं उनका आपसे तारुफ़ करवाता चलूँ। दोनों शख्सियात तारुफ़ की मोहताज तो नहीं है। सुबह सवेरे इनसे मुलाकात भी होती है। आपकी मुलाकात टेलीविज़न स्क्रीन के ज़रिए से होती है, क्योंकि घर बैठे आप भी हमसे मुलाकात करते हैं। तो मैं सबसे पहले चलता हूँ कारी अहमद यार हक़ानी साहब। सर, आपके आने का शुक्रिया। और मेरे साथ मेरे एक और सीनियर साथी भी मौजूद हैं जिनका नाम है डॉक्टर नदीमुर रहमान साहब। और इनका तारुफ बताता चलूँ कि मेडिकल के प्रोफेशन से गुज़श्ता 25 साल से मुंसलिक हैं और हमारे पैगाम टीवी के प्रोग्राम पैगाम सेहत के एंकर भी हैं। सर, आपके आने का बहुत शुक्रिया। बड़ा अच्छा लगा, सुबह सवेरे इतनी फ्रेश शख्सियात मिलती हैं और बरकतें भी समेटने का मौका मिलता है। तो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सर, आपसे गुफ्तगू भी होगी। पहले मैं कारी अहमद यार हक़ानी साहब की जानिब आ रहा हूँ। और सर, आज पारा 28 सूरा हशर आयात 22 ता 24 यानी कि 22 से 24 तक तलावत की जाएगी, आखिरी 3 आयात की। जी प्लीज़।
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह कारी साहब, सुभान अल्लाह. बहुत सुरूर, बहुत कैफियत में ले जाते हैं सर आप. और डॉक्टर साहब, जब सुबह सवेरे ऐसी सातें नसीब होती हैं, कैसी बरकतें मिलती हैं सर? बेशक, इसमें कोई शक नहीं है कि सुबह का वक्त जो है ये बड़ा खूबसूरत वक्त होता है. माशाअल्लाह. और स्पेशली वो लोग बेहतर जानते हैं जो लोग फजर की नमाज़ के लिए निकलते हैं और अल्लाह की रहमतें बरसती हुई महसूस करते हैं, और फिर नमाज में जब तिलावत कुरान पाक उनके समातों से टकराती है तो यकीनन एक खूबसूरत सा समा होता है. बेशक. और दिल जो है वो यकीनन एक बहुत ही गहरे सुकून में चला जाता है. सर जैसे अभी, सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ, जैसे अभी हम तलावत सुन रहे थे जी, तो एक ऐसी कैफियत हो जाती है हर सुबह. और मैं ही नहीं, मेरे जितने भी टीम मेंबर्स हैं, जितने भी मेहमान आते हैं, आज आपको भी हमने मदऊ किया है और आपका माशाल्लाह ख़ुद भी एक्सपीरियंस है इन चीज़ों के हवाले से. ऐसी सुरूर की कैफियत आती है कि आपको महसूस नहीं होता आप किस जगह पे मौजूद हैं, आपके इर्द गिर्द क्या है, आप एक अजीब सी कैफियत में आते हैं. यकीनन ऐसी ही बात है, क्योंकि कुरान मजीद कलामुल्लाह है, अल्लाह का कलाम है. और अल्लाह का कलाम जो है वो चूँकि हमारा माबूद है, हमारा खालिक है, हमारा तख्लीक कार है, तो उसकी जब आवाज़, उसकी बात जब हमारे समातों से टकराती है तो यकीनन दिल सरूर से भर जाता है. बहुत खूब, बहुत खूब. सर आज प्रोग्राम हम करेंगे जो हमारी आज की बात है. पहले बात करते हैं हम शुगर के मतलब जी, कि ये वाज़ेह फरमाइए कि इसकी अलामात क्या होती हैं. हम अपने इर्द गिर्द सुनते हैं कि डायबिटीज़ हो गई है, कोई एज फैक्टर नहीं इसमें नज़र आता, कोई यंग एज में हमें लगता है, कोई ओल्ड एज में लगता है, कोई लगता है कि इनहेरिटेंस में इस तरह से इसका शिकार हो गया. फरमाइएगा इसके बारे में. बहुत शुक्रिया नवीद साहब. सबसे पहले तो यकीनन बात हो चुकी है, लेकिन पैगाम टेलीविज़न का बहुत शुक्रिया कि सुबह वतन में उन्होंने मुझे मदऊ किया, और आपका भी बहुत शुक्रिया. माय प्लेयर सर. शुगर की जब बात करते हैं तो ओबियसली ऐसा है कि इस वक्त बहुत सारे लोग इससे मुतारिफ़ हैं. डायबिटीज़ क्या है, इसकी अलामात क्या होती हैं, किस तरह से इसको हैंडल किया जा सकता है, लेकिन अभी भी कहीं कहीं हमें लगता है कि इसकी अवेयरनेस जो है वो गाहे बगाहे हमारी आवाम तक पहुंचती रहनी चाहिए. शुगर जो है इसका दो तरह की इकसाम है, एक टाइप 1 कहलाती है और दूसरी टाइप 2 कहलाती है. टाइप 1 शुगर जो है ये आम तौर पर यंग एज में और छोटे बच्चों के अंदर देखने में मिलती है, और ये बेसिकली इनहेरिटेंस में है, यानी जेनेटिकल डिसऑर्डर्स की वजह से ये इम्यूनिटी सिस्टम का डिसऑर्डर्स होता है, तो उसमें ये शुगर जो है वो आम तौर पर बच्चों में भी और नौजवान लोगों को भी ये हो जाती है.
हमारा जो टाइप 2 शुगर है ये बड़ी एज के लोगों को यानी 40 प्लस के लोग जो होते हैं उनके लाइफस्टाइल कुछ इस तरह से रहा होता है और हो सकता है कि उनकी फैमिली हिस्ट्री में मौजूद हो तो वो लोग भी इसका शिकार हो सकते हैं। लेकिन वहाँ पर क्या है कि उनका लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि ज़िंदगी उन्होंने किस तरह से गुजारी है, उनका ईटिंग हैबिट्स क्या रही हैं, उनकी उनका एनवायरमेंटल हैबिट्स की आप बात कर रहे हैं, ओबेसिटी इसमें एक बहुत बड़ा एलिमेंट है, जंक फूड इसमें बहुत बड़ा एलिमेंट है। बिल्कुल, फिर आपका लाइफस्टाइल, जैसे आप फरमा रहे थे कि आप खा के बैठ गए, कोई ऐसा हेल्दी फूड जो कि नहीं है आपने इनटेक कर लिया है और आपने एक्सर्शन नहीं किया, आपने उसको यूटिलाइज नहीं किया, आपका ओवर ईटिंग करना, ये सारी अलामात इसमें शामिल हैं। एग्जैक्टली ऐसा ही है। देखिए जी, जब से हम लोग मॉडर्न होते चले गए हैं, हमारी ज़िंदगी बहुत सादा थी। घरों में चक्की पे आटा पीसा जाता था, सिलबट्टे में मसाले पीसे जाते थे और वो सारी की सारी चीज़ें ऑर्गेनिक थी। हम मार्केट गए, हमने फ्रेश प्लांट से वो चीज़ें हासिल की या मार्केट से बिल्कुल रॉ मटेरियल में हम लोग वो चीज़ें घर लेकर आते और घर लाके उनको मसालों को और चीज़ों को हम प्रोसेस करते। जब ये सारा प्रोसेस होता था तो उसमें किसी किस्म का कोई केमिकल जो है वो शामिल नहीं होता था, वो सारे के सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स मौजूद थे। अब क्या हुआ कि हम मॉडर्न होते गए, हम प्रोसेस फूड की तरफ चले गए। बड़ी बड़ी कंपनियां मार्केट में आईं और उन्होंने मसाला जात मुतारिफ़ करवाए, उन्होंने रिफ़ाइंड शुगर मुतारिफ़ करवाई, उन्होंने रिफ़ाइंड आटा जो है वो मुतारिफ़ करवाया और फाइनली उसके बाद भी तो ये हुआ कि हमारे किचन जो थे वो आहिस्ता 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 कम खाने की तरफ चले गए और हम लोग बाज़ार से जंक फूड्स जो हैं और प्रोसेस फूड जो हैं उसकी तरफ हम लोग या ज़्यादा सर ये चले कह गए। सकते हैं कि हम हेल्दी हैबिट्स, हेल्दी लाइफस्टाइल या हेल्दी फूड इंटेक से दूर होते गए आहिस्ता आहिस्ता। बिल्कुल ऐसा ही है। तो उसमें जब हम ऑर्गेनिक चीज़ों से दूर होते चले गए तो अब आप देखें कि जब क्रॉप किया जाता है, जब उगाया जाता है तो वहाँ पर सबसे पहले खाद का इस्तेमाल, फिर स्प्रे का इस्तेमाल और फिर इस तरह की सारी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं और उस प्रोडक्ट को हासिल करने के बाद फिर उसको दोबारा मज़ीद प्रोसेस किया जाता है, प्रोसेस करके उसको मज़ीद रिफ़ाइंड किया जाता है। तो जब हम ये सारे का सारा केमिकलाइज्ड है और हम जब केमिकलाइज्ड फूड लेंगे, इनटेक करेंगे और उसको बहुत ज़्यादा मिकदार में करेंगे तो ऑब्वियसली जिस्म जो है वो जब फितरत से की खिलाफ वर्जी करता है तो वो बीमारियों की तरफ डेफिनेटली वो पे बैक करना पड़ता है हमें। हम किसी भी फितरत के अगेंस्ट किसी भी चीज़ के जाएंगे तो पे बैक करना पड़ेगा। ऐसे ही। सर ये बताइएगा कि आप हेल्दी रहने के लिए क्या करते हैं? एक्सरसाइज करते हैं, खाना पीना कंट्रोल करते हैं, क्योंकि आपका लाइफस्टाइल भी माशाल्लाह काफ़ी बिजी रहता है। असल में पहले तो जो था वो ऐसे ही था कि जैसे जवानी में आदमी हर चीज़ लकड़ पत्थर अभी भी हजम जवानी कहते है, हैं, अभी तो वो कौन सा बुढ़ापा है खाते माशाल्लाह। रहते थे। अभी जो है जब 40 साल से ऊपर बंदा जाता है, जैसे आपने कहा, तो उस वक्त फिर जो है वो बंदे को देखना पड़ता है। अभी जो है वो खाना, जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया है कि वो कम खाएं और सुबह की वाक जो है उसको लाजमी पकड़ें। यानी सुबह की वाक जो है ख़ास करके ये शुगर वाले लोगों के लिए भी बहुत ज़रूरी होती है और उसके लिए अपना खाना पीना जो, जैसे ये कह रहे हैं कि बाज़ार की चीज़ें तो बिल्कुल ही नहीं खानी चाहिए और जो घर का फूड है या आटे या चक्की वाला जो आटा है उसका पीसा हुआ ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करें तो ये बहुत अच्छी कारी चीज़ साहब हम कह देते हैं लेकिन करना बड़ा औखा काम है। हाँ, बड़ा ये बात मुश्किल है, सा काम है ये क्यों बात डॉक्टर साहब? ऐसे ही है। अच्छा सर, हम बात तो कर रहे हैं शुगर पे, थोड़ा सा हम हिस्सा डाल लेते हैं डेंगू की तरफ। जी सर बहुत फैला हुआ है बहुत आजकल, ज़्यादा। जिस तरह मैंने प्रोग्राम के शुरू में बताया, मेरे दोस्त हैं, मेरे हम नाम हैं और हम किसी और कॉन्टेस्ट में बात कर रहे थे और सुबह सवेरे उन्होंने मुझे बताया कि बहुत पेशेंट आ रहे हैं जी। और हम उसके लिए कर भी कुछ नहीं रहे। हम अमली तौर पे अवामुन्नास की अगर बात की जाए, गवर्नमेंट सतह पे जो हो रहे हैं, क्योंकि सारे काम गवर्नमेंट पे नहीं डाले जा गवर्नमेंट पे नहीं सकते, डालने चाहिए। इदारों पे नहीं डाले जा सकते, जी, हमें इंडिविजुअली भी ज़ाती तौर पे भी कुछ करना है। तो सर ये फैलता कैसे है? इसके फैलने की जो वजूहात है वो क्या है? अच्छा नबी साहब, आपने एक सबसे पहले जो बड़ी खूबसूरत सी बात कही है ना, मैं उस पर थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। आपने कहा कि गवर्नमेंट पे नहीं डाल सकते हम लोग। ओबियसली देखा ये जाए, अगर हम ज़रा थोड़ा सा इस सिनेरियो पर गौर करें तो जितने भी मुल्कों की गवर्नमेंट्स हैं, हम ये नहीं कहते कि मुल्क पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो अपने तई अवामुन्नास की फ़लाह बहबूद के लिए बहुत सारा काम करती हैं। हमें अगर रोड्स बना के देती हैं, हमें ट्रांसपोर्ट का निज़ाम बेहतर करके देती हैं, हमारे लिए सड़कों पर सिग्नल्स लगाते हैं, हमारे लिए अगर वो सड़कों पे डिवाइडर्स लगा के उनको तकसीम करते हैं तो बेसिकली वो हमारी हिफाजत हो रही है। हम जब वायलेशन करते हैं तो वो हम आवाम करते हैं और उसके बाद जब हमें कोई तकलीफ पहुंचती है तो फिर हम अपने ऊपर डालने के बजाय एग्जैक्टली हम क्या करते हैं कि हम गवर्नमेंट को जो है वो गवर्नमेंट, इदारे, फलान सरबराहान इस तरह से सारी चीज़ें होना शुरू हो जाती हैं। गवर्नमेंट का काम है हमें फैसिलिटेट करना, गवर्नमेंट फैसिलिटेट करती है, उसकी अवेलेबिलिटी और उसका इस्तेमाल वो हम आवाम पर मुनहसर होता है।
تو ہمیں جو ہے اس میں دیکھنا یہ چاہیے کہ گورنمنٹ جو ہمیں پلان دے رہی ہے یا جو اس نے ایک قانون وضع کر دیا. ابھی پچھلے دنوں دیکھیں کہ ڈینگی کی وبا اس کی کووڈ کی جب ہوئی تھی تو کووڈ میں ایس او پیز بنائے گئے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ایس او پیز کس نے بنائے؟ گورنمنٹ نے بنائے. امپلیمنٹیشن کس نے کروائی؟ گورنمنٹ نے کروائی. تھوڑی سختی کی عوام کے اوپر کس نے کی؟ گورنمنٹ نے کی. لیکن اس کی وائلیشن کہاں سے ہوئی؟ ہماری وہ طرف ساری سے. وائلیشن ہوئی ہماری پبلک عوام کی طرف سے بالکل. ہوئی. اب یہ وائلیشن عوام کرتی ہے اور اس کے بعد جب عوام کو وہ اب ہم لوگ لمیٹڈ ہیں, ہمارے پاس فیسلٹیز جو ہیں وہ بڑی لمیٹڈ سی ہوتی ہیں, محدود ہوتی ہیں. گورنمنٹ کی کوشش ہوتی ہے کہ علاج سے بہتر پرہیز, ہم پرہیز کر لیں تو ہم علاج کی طرف نہ جائیں. سر حقیقت بھی ہے یہ, اور حقیقت ہے ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. لیکن جب ہم پرہیز نہیں کرتے ہیں تو ہم علاج کی طرف جب بھاگتے ہیں, رش کرتے ہیں, تو وہاں پر اگر 1000 افراد کی کیپیسٹی ہے ہمارے کسی ہاسپٹل کے اندر تو وہاں پر رش کرے گا 5000 لوگ جائیں گے تو اوبویسلی وہاں پر جو موجود سہولیات ہیں وہ ناکافی ہو جاتی ہیں, اسپیس ناکافی ہو جاتا ہے. کسی کو وہ سہولت ملتی ہے, کسی کو نہیں مل پاتی, تو الٹیمیٹلی کیا ہے اس کا الزام کس پر ہے؟ اداروں پہ, سربراہان پہ, جو اس کے لوگ ہیں وہاں پر کام کرنے والے ورکرز ہیں ان پہ بھی چلا جاتا ہے. اسی طرح ڈینگی کی جو وبا آج کل پھیلی, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک ہیوج پیمانے پر لاہور پورے کا پورا اس وقت افیکٹڈ ہے. یہاں پر کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں پر ہمیں اس کا پیشنٹ نہیں ملتا ہے. سب سے پہلے یہ تو کہ جب بھی چینج آف ویدر ہوتا ہے تو وہاں پر ایک ماسکیٹو جو ہے وہ بلڈ کرتا ہے, اور اس کی ایک بڑی وجہ بھی اب اگر ہم دیکھیں تو ہم لوگ خود بھی ہیں. ہمارے گھروں میں دیکھیں کہ ہمارے پانی کہاں کہاں ٹھہرایا ہوا ہے. ہمارے گھر پیٹس ہیں, ہمارے گھر پرندے ہیں, ہمارے گھر جانور ہم نے چھوٹے سے رکھے ہوئے ہیں. ان کے پانی کے لیے ہم نے برتن رکھا ہوا ہے, ہم اسے صاف ہی نہیں کرتے. ہم نے روم کولرز کو بند کر دیا لیکن ان کے اندر پانی ٹھہرا ہوا ہے. ہمارے گھر کاٹ کباڑ پڑا ہوا ہے پیچھے کہیں لابی میں کسی جگہ پر لانڈری میں, اور وہاں پر ٹائر پڑے ہوئے ہیں, وہاں پر پانی اگر گر گیا ہے تو ہم بادر نہیں کرتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے کرنے کی ہیں, گورنمنٹ نے آ کے آپ کے گھروں میں کام نہیں کرنا ہے. تو یہ ماسکیٹو جو ہے یہ پھیلتا ہے, اور اس کا ٹائم ہے فجر کی نماز کے بعد کا, جب تھوڑا سا دن طلوع ہو رہا ہوتا ہے, یہ اس وقت پھیلتا ہے اور لوگوں پر اٹیک کرتا ہے. اور دوسرا اس کا ٹائم ہے مغرب کے قریب قریب, یہ اس وقت نکلتا ہے اور کرتا ہے. اس کی the time morning is coming, new day is coming, the time new day is going, the other day is coming, یہ اس طرح کا معاملہ. اچھا سر, آپ نے تو بڑی مفصل اس پہ گفتگو بھی کر دی, آپ نے بتا بھی دیا. ایک چیز 2019 میں جب ہم کووڈ کو 2019 جی 2019 اینڈ کووڈ 19 یہ 19 ہمیں لے کے بیٹھ گیا. جی اب یہ کووڈ 19 میں ہم اس والے معاملے کو تھوڑا سا سٹیپ بیک کر گئے کیونکہ ہمارے بیک اینڈ پہ آ گیا یہ خطرناک بیماری آ گئی. آلدو یہ بھی وائرس ہی ہے, اور وائرس پہلے سے کیونکہ ایجوکیشن نہیں تھی تب پتہ نہیں تھا, زیادہ ڈر گئے تھے لوگ, تو یہ وائرس آلریڈی ہماری باڈیز میں موجود ہے. ایکٹیویٹ جب ہوتا ہے اس کو ٹریگر کرنے کی ضرورت تھی کہ اس کو کیسے روکنا ہے, اس سے کیسے بچنا ہے. نوید صاحب میں آپ کو تھوڑی سی تصحیح کر دوں. وائرس جو ہوتا ہے نا یہ ہماری باڈی پر جب اٹیک کرتا ہے تو اس کا ایک اپنا اسپیشل میکانزم ہوتا ہے, اور اس میکانزم کے تحت یہ اٹیک کرنے کے اس کا انکیوبیشن پیریڈ ہوتا ہے. کچھ عرصہ ہمارے جسم میں رہنے کے بعد یہ اپنے سمٹم ظاہر کرتا ہے. اپنے سمٹم ظاہر کرنے کے بعد علامات ان کے ہمارے آنا شروع ہوتی ہیں. تو 7 to 14 ڈیز کے اندر یہ اپنی پوری شدت کے ساتھ نمودار ہو کر اس کے بعد یہ ایلیمنیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے, یعنی اس کے اثرات ہمارے جسم سے خارج ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور جو لوگ اس کے اثرات سے نکل جاتے ہیں وداؤٹ میڈیسن بھی ایون دین, تو کیا ہوتا ہے کہ ان کے جسم کے اندر اس وائرس کے اگینسٹ اینٹی باڈیز بننا شروع ہو جاتی ہیں. جی جب وہ اینٹی باڈیز بن جاتی ہیں تو پھر اب دوبارہ جب کبھی وہ اٹیک کرتا ہے, اب چونکہ ڈینگی کی 4 اقسام ہیں جی تو ان 4 اقسام میں سے اگر پہلی قسم نے اٹیک کیا ہے تو دوسری دفعہ اس کو دوسری قسم اٹیک کرے گی. پہلی اس پہ وارد نہیں ہو سکتی, اب اس کی سٹیج سیکنڈ ہے, وہ سٹیج سیکنڈ ہے. پھر اس کی تیسری قسم آ جائے گی, پھر چوتھی قسم آ جائے گی. تو یہاں پر وہ پھر لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ پریونٹ نہیں ہوا, لیکن اینٹی باڈیز بن جاتی ہیں جسم کے اندر. ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ اس کو نیکسٹ ٹائم اگر ہوا ہے تو اس کی شدت اتنی زیادہ نہ لے سکے, لیکن ہوتا ضرور ہو سکتا ہے. اچھا سر, میں جو بات کہنا چاہ رہا تھا اس میں یہ ہوا کہ ہم زیادہ فوکس کر گئے کووڈ کی جانب. جی تو ہم نے اس پہ شاید اس طرح سے کام نہیں کیا یا اس طرح سے فوکس نہیں کیا جس طرح سے ہم پہلے کر رہے تھے, کیونکہ پہلے ڈینگی تھا, ڈینگی سے لوگ بہت پریشان تھے, ڈر رہے تھے, تو شاید احتیاطی تدابیر اس طرح سے کی جا رہی تھیں. جیسے کووڈ آیا تو کووڈ پہ زیادہ فوکس ہو گیا, ڈینگی سے تھوڑا سا لوگ اسے پس پشت ڈال کے بیٹھ گئے. بہرحال وہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا
کہ ہمیں ان ساری پاکٹس کو جہاں پہ پانی اکٹھا ہوتا ہے اور صاف پانی especially صاف پانی ہے اس میں یہ ہے کہ اپنے یہ واش رومز میں بھی جی بالکل جہاں پہ آپ پانی سٹور کر کے رکھتے ہیں ان جگہوں کو بھی کور کر کے رکھیں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہم نہیں کرتے. ایون سر کچن میں جو ایسے برتن ہوتے ہیں, ایسے پاٹ ہوتے ہیں جن میں پانی ڈال کے ہماری خاتون خانہ رکھ دیتی ہیں, ان کو بھی ماؤں بہنوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس کو ایسے خالی نہ چھوڑیں. جی پلیز. جی بالکل. اس میں چونکہ اس کے پھیلنے کی یہ ٹائم جو آپ نے مجھ سے پوچھے تو وہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ہوتا ہے. جی جی. اس کی پریونشن میں یہ ہے کہ آپ اپنے فل سلیوز ڈریس اپ ہوں آپ. ٹھیک ہے. ہمارے ہاں مطلب اگر آپ ہاف سلیپ پہنے ہوئے ہیں یا آپ نے بنیان پہن کے آپ اپنے گھر میں پھر رہے ہیں تو اسپیشلی. اچھا دوسری آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اس کا جو ماسکیٹو ہے وہ زیادہ اونچائی پہ فلائی نہیں کر سکتا ہے, تو اس لیے زیادہ تر اس کی جو ایریا ہے جس پہ یہ اٹیک کرتا ہے وہ ہمارے لور لمبس ہیں. نچلا دھڑ ہے ہمارا, پاؤں پہ, ٹانگ پہ, اور یہاں پر جا کے اٹیک کرتا ہے. تو اسپیشلی کوشش کریں کہ ان جگہوں کو آپ ڈھانپ کر رکھیں. اور پھر یہ ہے کہ جب آپ ان کو محفوظ کر لیتے ہیں تو کوئی بھی ایسا ماسکیٹو کلر کا جو لوشن ہوتا ہے ریپیلنٹ بھی ہیں وہ آپ لگائیں, اور اس کے ساتھ اپنے چہرے کے, اپنے ہاتھ پہ. سر ریپیلنٹ چہرے پہ بھی لگا سکتے ہیں, کوئی اس میں مذائقہ نہیں, لیکن یہ ہے کہ اس کی کوشش کریں کہ آپ کی اسمیل اور نیزل میں نہ آنکھ میں نہ چلا جائے اور ناک میں چلا جائے. ٹھیک ہے. اچھا ایک بات ذرا قاری صاحب سے بھی پوچھیں. قاری صاحب آپ بھی تو اسی سوسائٹی کا حصہ ہیں, آپ کیا کرتے ہیں ڈینگی سے بچنے کے لیے؟ ہم نے الحمدللہ اپنے گھر میں نا وہ جو مچھردانیاں کہتے ہیں نا, اچھا وہ لگائی ہوئی ہیں. سر یہ کیسے مچھردانی رکھنا کیسے ہے, یہ بھی سیف ہے؟ نہیں ٹھیک ہے. اس میں جو ایک راکٹ رکھا ہوتا ہے, اس کو سونے سے پہلے اس کے ساتھ جو ہے نا جو مچھر انٹر ہو اس کو پہلے ختم کرتے ہیں اور پھر رات کو سو جاتے ہیں. اب یہاں پر یہ دیکھیں کہ دعا جب ہم پڑھتے ہیں تو اس میں اس کے ضرر سے بچنے کے لیے ہمارے پاس دعا ہے. اس کو جب ہم پڑھ لیتے ہیں تو یقیناً اگر ہم بیمار ہو بھی جاتے ہیں نا تو اس کے جو بد اثرات ہیں نا ہم اس سے محفوظ رہ جائیں گے. ڈیفینیٹلی سر, تو یقیناً ایسا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی باتیں وہ حکمت بھری باتیں ہیں, اور ان پر عمل کریں گے تو ڈیفینیٹلی ہم یقیناً امراض سے بچ بھی سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہم حکمت کی بات کر رہے ہیں تو پھر بڑی زیادتی ہو جائے گی. یہ ایگزیکٹ ٹائم ہے آج کی شخصیت کو ڈسکس کرنے کا, آلدو کہ ہم نے اس کو تھوڑا سا لیٹ کرنا تھا, لیکن ڈاکٹر صاحب مجھے لے آئے اس جگہ پہ, وہ کہتے ہیں کیر کر آگے اس جگہ سے لائے, تو وہ والا کام ہو گیا سر. تو اب مجھے یہاں پہ بتانا پڑے گا کہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ ان کی زندگی کے بارے میں ایک پیکج ہے, وہ ہم آپ کو دکھائیں گے. یہ پیکج دیکھنے کے بعد ہم اس پہ مزید ڈسکس بھی کریں گے, لیکن ایک چھوٹا سا بریف بتا دوں کہ بیماریوں کے حوالے سے جب ہم بات کر رہے ہیں تو اہم ترین بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر بیماری کی دوا بھی ضرور اتاری ہے, اور کوئی مرض ایسا نہیں ہے جس کو لا دوا کہا جا سکے. یہی وجہ ہے کہ مسلم اسکالرس نے صحت اور علاج کے حوالے سے بہت کام کیا ہے. وہ لیبریٹ نہیں ہوتا, وہ سامنے نہیں آتا, اس میں آپ کی ہماری خامی کسی نہ کسی حد تک شامل ہے کہ ہم ریسرچ نہیں کرتے, ہم اس کو جاننے کی کوشش نہیں کرتے, ہم پڑھنے کی کوشش نہیں کرتے. جدت کی طرف جانا اچھی بات ہے, لیکن اپنی روٹس کو, اپنے ماضی کو, اپنی تہذیب کو, اپنی وہ تاریخ جو کہ دنیا مانتی ہے, ہم اس کو ڈسکس نہیں کرتے, اس کو بھی کرنے کی ضرورت ہے. تو اس حوالے سے ایک مشہور کتاب ہے طب نبوی, اور ہر پڑھا لکھا شخص یقیناً اس کے بارے میں جانتا ہے. میں سب کو تو نہیں کہوں گا, لیکن میں نے کچھ تھوڑا بہت پڑھا ہے, ڈاکٹر صاحب نے ڈیفینیٹلی پڑھا ہوگا, اور ایسے ہمارے بہت سے ناظرین, سامعین, دیکھنے والے, سننے والے جو ہیں انہوں نے پڑھا ہوگا. تو یہ کتاب معروف اسلامی اسکالر ابن قیم نے لکھی ہے سر, اور اس پہ نظر ڈالتے ہیں اور اس عظیم اسکالر کے حالات پر یہ چھوٹا سا پیکج دیکھتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ. علامہ ابن قیم مفسر قرآن، محدث زمان، بلند پایہ عالم دین اور علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے معروف شاگرد تھے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ قرآن مجید، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر احادیث، صحابہ اکرام، تابعین اعظام اور تبع تابعین کے بہت سے اقوال کے حافظ تھے. آپ 691 ہجری میں دمشق کے ایک نواحی گاؤں میں پیدا ہوئے. آپ کا پورا نام حافظ شمس الدین ابو عبداللہ محمد بن ابو بکر الزرعی الدمشقی ہے، مگر ابن قیم کے نام سے مشہور ہوئے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ قرآن مجید کی خوبصورت تلاوت کیا کرتے تھے. آپ نہایت عبادت گزار اور عاجزانہ شخصیت کے مالک تھے. علامہ ابن قیم نے مختلف علوم و فنون میں بہت سی کتابیں تصنیف و تالیف کیں. آپ کی کتاب طب نبوی اپنے فن کی ایک معروف کتاب ہے. علامہ ابن قیم کی کتاب طب نبوی دراصل انہی کی معروف کتاب زاد المعاد فی ہدی خیر العباد کا ایک باب ہے، جسے ایک مستقل کتاب کی شکل میں الگ سے شائع کیا گیا. علامہ ابن قیم کی کتاب طب نبوی میں علاج کے احکامات، مختلف بیماریوں کے لیے دواؤں کی تجویز، متعدی اور موذی امراض سے بچاؤ کی تدابیر، نفسیاتی امراض، پرہیز اور صحت کے حوالے سے تفصیلات ذکر کی گئی ہیں.
علامہ ابن قیم کی وفات دمشق میں 13 رجب 751 ہجری بمطابق 15 ستمبر 1350 عیسوی میں ہوئی۔ جی تو ناظرین، آپ نے پیکج دیکھا۔ اس پیکج کے دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے وہ ہیروز، اگر میں یہ لفظ استعمال کروں، ہمارے گمنام ہیروز، ہم نے خود ان کو گمنام کر دیا کیونکہ ہم نے جستجو نہیں کی، ہم نے جاننے کی کوشش نہیں کی، ہم نے تحقیق نہیں کی۔ ہمارے سامنے جو نئی جدت والی چیز آئی ہم نے وہ پڑھ لیا، ماڈرن زمانے کی بات آئی ہم نے وہ پڑھ لیا، ہم نے اس کو اختیار کر لیا، ہم نے یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ ہمارا دین کیا کہتا ہے، ہمارے اسلامک ہیروز کیا کہتے ہیں۔ تو یہ ایک کاوش تھی تاکہ ہماری نئی نسل اپنے ان سکولرز کے بارے میں جان سکیں، اور نہ صرف جان سکیں بلکہ کہیں بھی گفتگو ہو تو ذکر کر سکیں کہ ہمارے بھی ایسے سکولرز ہیں، مذہبی سکولرز ہیں، جنہوں نے نہ صرف دین کے حوالے سے کام کیا ہے، طب کے حوالے سے بھی کام کیا ہے، ریاضی کے حوالے سے بھی کام کیا ہے، فزکس کے حوالے سے بھی کام کیا ہے، سائنس کے حوالے سے بھی کام کیا ہے۔ زندگی کے ہر ادوار میں جہاں پہ آپ کو ضرورت پیش آئے ہمارے ہیروز موجود ہیں، اور ہم یہ اپنی کاوش کو جاری رکھیں گے، گاہے بگاہے آپ کو بتاتے رہیں گے۔ تو چلتے اپنے دونوں معزز مہمانوں کی طرف۔ ڈاکٹر صاحب، کیسا پیکج آپ نے دیکھا؟ جی زبردست، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ آپ نے جب اس کو سٹارٹ لیا تھا تو اس سے پہلے گفتگو میں کہا کہ جی طب نبوی دوسرے حکمت کی طرف بھی جانا چاہیے، تو یہاں پر میں مزید بڑھاؤں گا اس بات کو کہ الٹرنیٹو میڈیسن جو ہیں، لائک ہم ایلوپیتھک ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، اس کے علاوہ ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ بھی کیا جا سکتا ہے، حکمت بھی کیا جا سکتا ہے۔ جہاں کہیں آپ یہ محسوس کریں کہ مطلب اس سسٹم آف میڈیسن میں ہمیں علاج نہیں مل رہا، تو وہاں پر آپ کسی بھی مستند دوسرے سسٹم آف میڈیسنس کے جو لوگ ہیں ان سے ملیں، ان سے اس کے بارے میں رہنمائی لیں، اور اگر وہاں پر علاج ہو سکتا ہے تو وہاں پر علاج کریں۔ جیسے کہ میں نے ابھی، آپ نے ڈینگی کا ذکر کر رہے تھے تو میں دیکھ رہا تھا کہ چونکہ ہمارے ماڈرن سسٹم میں پیراسیٹامول کے علاوہ کوئی اور ٹیبلٹ، کوئی میڈیسن اس میں نہیں دی جاتی، لیکن ہومیوپیتھک سسٹم آف میڈیسن میں علاج جب کیا جاتا ہے تو وہاں پر پیشنٹ جو ہیں وہ بہت جلدی ریکور بھی کر جاتے ہیں۔ یہاں پر آپ کے پروگرام کے توسط سے میں ڈیفینیٹلی ناظرین کے علم میں ایک اور بات لانا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں سوشل میڈیا پر اس کے علاج کے حوالے سے بہت ساری چیزیں وائرل کی جاتی ہیں، اور بلا سوچے سمجھے لوگ اس کو وائرل کر دیتے ہیں۔ وائرل کرنے کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ ہمیں نہیں پتہ کہ یہ میڈیسن جو ہے وہ ہر ایک انسان کے جسم پر اسی طرح سے اثر انداز ہوگی جیسے کہ ہو سکتی ہے، تو وہاں پر ہم وائرل تو کر دیتے ہیں اور لوگ اس کو اندھا دھند بھی خرید لیتے ہیں۔ ذکر کرنا چاہوں گا اس میڈیسن کا، اور وہ میڈیسن ہے کروٹیلس، جو کہ ہومیوپیتھک ریمیڈی ہے جی، اور اس کے اوپر جو کیپشن دیا گیا وہ کیپشن دیا گیا کہ یہ پپیتے کے پتوں کا بنایا ہوا جوس ہے، اور اس دوا کے استعمال کرنے سے آپ کے پلیٹلیٹس جو ہیں وہ انہانس ہو جاتے ہیں۔ تو میں ڈیفینیٹلی ناظرین کو یہ بتانا چاہوں گا کہ کروٹیلس جو ہے بیسیکلی یہ سانپ کا زہر ہے، یہ پپیتے کے پتوں کا رس ہرگز نہیں ہے، تو خدارہ اس کے استعمال کو بڑی احتیاط کے ساتھ اس کا استعمال کیجیے گا۔ سر یہ آپ نے نیکی کما لی ہے صبح۔ تو یہ آپ کسی مستند ڈاکٹر سے پوچھنے کے بعد اس کا استعمال کیجئے۔ یہ دوا جو ہے یہ سانپ کا زہر ہے۔ اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو آپ کروٹیلس ہاریڈس لکھیں، گوگل کے اوپر سرچ کریں اور اس کو اسٹڈی کر لیں کہ یہ کیا چیز ہے۔ سر یہ بڑی ڈیبیٹیبل بات ہے جو ڈاکٹر صاحب نے بھی فرمائی، اس پہ یقیناً سوچنے کی بھی ضرورت ہے کیونکہ وقت کے قیدی رہتے ہیں ہم، اور میرے پہ کرٹیسائز بھی یہی کیا جاتا ہے کہ اینکر بار بار ٹوک دیتا ہے، تو جناب میری یہ ایک بڑی جینون ریزن ہے، اور ہم مجبور ہوتے ہیں کیونکہ وقت اتنا شارٹ ہوتا ہے، تو اس پہ ہم یقیناً بات کریں گے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب کا یہ کہنا ٹھیک ہے کہ سنی سنائی باتیں اور ایسی چیزوں کو جن کے بارے میں آپ جانتے نہیں ہیں، تحقیق نہیں، ان کو پھیلائیں مت۔ سر آپ کے آنے کا بہت شکریہ، پلیئر ہیونگ یو، آپ کے آنے سے بڑی چیزیں ہم نے سیکھی بھی ہیں، آپ کو ہم مدعو کرتے رہیں گے۔ آپ کی اپنی بھی بڑی کمٹمنٹس تھیں، لیکن شکریہ آپ نے وقت دیا۔ اور میں شکریہ ادا کروں گا قاری احمد یار حقانی صاحب کا، آپ بھی تشریف لائے سر، اور صبح سویرے آپ سے ملاقات ہوتی ہے اور ہماری روحوں کو معطر کر دیتے ہیں آپ۔ اور پروگرام کا یہ والا سیگمنٹ یہاں پہ ختم ہوتا ہے، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، دوبارہ حاضر ہوں گے۔ آپ بھی اپنے چھوٹے موٹے کام کر رہی ہیں، کچھ کھانا ہے تو کھا لیں جا کے، کچھ بنانا ہے تو بنا لیں، آپ آفس جانا ہے تو چلے جائیں، پھر ملاقات ہوگی، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔